آپ کے سامنے ہیں, اور ہم نے ہمیشہ عوام کی سیاست کی ہے اور عوام کے لیے سیاست کریں گے, اور نہ ہم کسی کے اس سے ڈرتے ہیں کہ کوئی ہماری آواز دبانے کی کوشش کرے گا. اگر یہ کوئی کرے گا تو یہ ان کی غلط فہمی ہوگی, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم سکھ ہوں گے.